बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, इरफान हाशमी आपको प्रोग्राम दो टोक में लंदन से खुशामदीद कहता हूं और इस्लामाबाद से हमारे साथ मौजूद हैं इब्राहिम राजा साहब। राजा साहब अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। राजा साहब, तीन खबरों पर तफसील से हम बात करेंगे। पहली खबर डेली मेल के हवाले से, शरीफ खानदान ने जो झूठ बोला वो रंगे हाथों में पकड़े गए हैं और लंदन से असल और बड़ी खबर क्या है ये आज हम दो टोक में शामिल करेंगे। और फिर इमरान खान ने नए आर्मी चीफ के मुतालिक पहली दफा क्या पैगाम दिया, ये पैगाम भी दो टोक के सुनने वालों के सामने रखेंगे। और फिर जनरल बाजवा के मुतालिक इमरान खान ने हमारी खबर की तस्दीक करते हुए क्या मौकिफ अपनाया है, इसकी तफसील भी अपने सुनने वालों के सामने रखेंगे। लेकिन राय साहब, पाकिस्तान के अंदर एक तूफान आया हुआ है डेली मेल को लेकर, और पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून के जितने भी बीरबल हैं इस वक्त छलांगे मार रहे हैं और ये मौकिफ अपनाया जा रहा है कि शायद उन्हें बरतानिया से इंसाफ मिल गया, उन्हें इंटरनेशनल सादिक और अमीन का जो लकब दिया गया था, आज उसके ऊपर मोहर जो है वो लगा दी गई है। लेकिन राय साहब, हकीकत कुछ और है और जिस अंदाज में ये अदालत से बाहर मामला तय पाया, यानी मुकमुका करके इस केस को खत्म कर दिया गया है, ऐसी ही तवक्को की जा सकती थी। जी, ऐसी ही तवक्को की जा सकती थी राजा साहब शरीफ खानदान से। इन्होंने यहां पर तो इन्होंने पूरे मीडिया को मैनेज करके ये नैरेटिव बनाया है कि शहबाज शरीफ से चूंकि माफी मांग ली डेली मेल ने, तो अब शहजाद अकबर और इमरान खान साहब भी शहबाज शरीफ से माफी मांग ले। लेकिन असल कहानी हमें जरा बताएं तफसील के साथ कि क्या वाकई इस केस में शहबाज शरीफ को बरी कर दिया गया है? बरी करने से मुराद कि क्या ये केस इस तरह से इसका कोई फैसला आया है कि शहबाज शरीफ पर कोई इल्जाम साबित नहीं हो सका, या अदरवाइज अदालत से बाहर कोई मुकमुका की बुनियाद पर सेटलमेंट हुई है? देखिए, पहले तो किसी अदालत से कोई फैसला नहीं आया और ये जो कहा गया है मरियम औरंगजेब साहिबा की तरफ से कि जनाब बरतानिया में ट्रायल चला है, राय साहब ये प्लेटफॉर्म हाजिर है, मेरा प्लेटफॉर्म हाजिर है, कहीं पर भी इस मामले को उठाएं, मुनाजरा करा लें। बरतानिया में इस केस के हवाले से कोई ट्रायल नहीं हुआ, कोई शहादतें, कोई विटनेसेस, कोई कुछ नहीं किया गया। पहली तो ये बात ही गलत है और जो पाकिस्तान की आवाम को बेवकूफ बनाया जा रहा है, ये हम बताते चले कि कोई ट्रायल नहीं हुआ और केस अदालत से बाहर दोनों फरीकान के दरमियान सुलह कहें, मुकम्मका कहें, एक एग्रीमेंट के तहत इसे खत्म कर दिया गया। एक जो कलेक्शन छापी गई है डेली मेल के अंदर, उनकी वेबसाइट के ऊपर, वो क्या लिखते हैं, मेल ऑन संडे के रिपोर्टर की तरफ से लिखा गया, और ये अल्फाज बहुत ही अहम हैं क्योंकि इन अल्फाज के अंदर कहीं पर भी इस पूरे केस के हवाले से माफी का तस्करा नहीं है। राय साहब, शहबाज शरीफ साहब का नाम नैब की इन्वेस्टिगेशन के हवाले से इस्तेमाल किया गया अखबार के आर्टिकल के अंदर। उसके ऊपर अखबार ने कहा कि हम इसकी करेक्शन कर रहे हैं क्योंकि नैब के अंदर कोई केस मौजूद ही नहीं था और इसलिए हम उसके ऊपर तस्हीह करते हुए एक अपॉलॉजी रेंडर कर रहे हैं। यानी इस मामले की हद तक कहा गया, वो भी सिर्फ बरतानवी फंड्स के हवाले से, वो भी बरतानवी फंड्स के हवाले से 3 साल पहले डिफेंड का, जी बिल्कुल केसेस थे, बिल्कुल नैब के केसेस थे, बरतानवी फंड्स के हवाले से कोई केस नहीं था। ये जुमला कहा गया। अब मुझे बताएं कि कहां के ऊपर अपॉलॉजी का मामला आ गया। और फिर देखिए पाकिस्तान के अंदर क्या हुआ, ये केस हुआ क्या है। डेली मेल ने एक एविडेंसेस की एक लंबी लिस्ट जो है ना अदालत में पेश की थी। आपको याद होगा 13 तारीख थी, 13 दिसंबर तक जो है इन्होंने रिप्लाई देना था। शहबाज शरीफ के वकला ने, अली इमरान के वकला ने। राय साहब, रिप्लाई नहीं आया। राबिया इमरान के अकाउंट में पैसे गए, अली इमरान के अकाउंट में पैसे गए, नुसरत बेगम के अकाउंट में पैसे गए, खानदान के बाकी लोगों के अकाउंट्स में पैसे जाते हैं, तस्करा किया गया एविडेंसेस की शक्ल के अंदर। कोई जवाब आया? कहां लिखा हुआ है इस अपॉलॉजी के अंदर कि अली इमरान के हवाले से भी हम माफी मांगते हैं, राबिया इमरान के हवाले से भी हम माफी मांगते हैं, और हम नुसरत बेगम के हवाले से भी, जो शहबाज शरीफ साहिबा की अहलिया हैं, उनके हवाले से भी माफी मांगते हैं। इसका मतलब यह हुआ है साहब कि अपॉलॉजी नहीं है। यह बहुत इंपॉर्टेंट नुकता है। तो जो इल्जाम डेली मेल की तरफ से इस पूरे खानदान पर लगाए गए वो स्टैंड कर रहे हैं, और जहां तक शहबाज शरीफ का नैब का मामला था उसके हवाले से उन्होंने एक अपॉलॉजी और करेक्शन कर ली। अब देखें, पाकिस्तान के मीडिया के अंदर यह कहा गया कि जनाब देखें, एक ट्रायल हुआ और उस ट्रायल के नजरिए के मुताबिक शहबाज शरीफ जो है वो सुरखरू हो गए और इस केस के अंदर जीत गए। पहले दिन से ही मैं आपको एक बात बताऊं कि ये केस, शहबाज शरीफ साहब बरतानिया आए,
ताकि सियासी तौर पर इससे फायदा पहुंचाया जा सके। ये जो खबरें लग रही है ना पाकिस्तान के अंदर राय साहब, सियासी तौर पर फायदा पहुंचाने के लिए तमाम मामला जो है वो आगे बढ़ाया गया। अब मामला यहां पर केस की हद तक क्या है, आउट ऑफ द कोर्ट सेटलमेंट होती क्या है, ये बहुत ही अहम चीज है हमारे सुनने वालों के लिए। राय साहब, आउट ऑफ द कोर्ट सेटलमेंट ये है कि दो पार्टीज के दरमियान एक नुक्ता ऐसा है जिसके ऊपर इख्तलाफ पाया जाता है, एक तनाजा था, और वो अदालत में चले जाते हैं। अदालत से बाहर बैठकर दोनों पार्टीज ये फैसला करती हैं कि यार हम अदालत से बाहर ही इसका फैसला कर लेते हैं, आप अपने निकात हमें बता दें, आप और हमारा नुक्ता नजर जो है आप सुन लें, और जहां पर दोनों पार्टीज तस्लीम कर लें एक दूसरे के नुक्ते को तो वो केस खत्म हो जाता है। यानी अदालत के ट्रायल की शक्ल में कोई फैसला आने के जरिए जो है ये केस खत्म नहीं हुआ, ये आउट ऑफ द कोर्ट के जरिए जो है सेटलमेंट के जरिए इस केस को खत्म किया गया। यानी उन्होंने अब ये अपना जो एग्रीमेंट है अदालत में जमा करवा दिया। अदालत अब ये कहेगी कि दोनों पार्टीज खुद ही से एक नतीजे पर पहुंच गई और उन्होंने मुकम्मका कर लिया, सुलह कर ली, लिहाजा इस केस को खारिज किया जाता है। तो लिहाजा बरतानिया की अदालत में ना ही कोई केस चला, ना ही कोई अदालत का फैसला आया, और ये इंटायरली आउट ऑफ द कोर्ट सेटलमेंट की गई है। अब इसमें एक इंतहाई अहम नुक्ता राय साहब ये भी है कि अब तक मेरी इतलात के मुताबिक तकरीबन 1 मिलियन के करीब पाउंड्स के करीब खर्चा आ गया दोनों पार्टीज का। और यह नुक्ता इंतहाई अहम इसलिए भी है कि डेफेमेशन के केसेस के अंदर कॉस्ट बढ़ती है। आपने किसी वकील से चिट्ठी भी लिखवानी हो ना तो उसको अभी बाकायदा तौर पर चार्ज कर लिया जाता है। अब ये कॉस्ट बढ़ रही थी, और अगर 13 तारीख के बाद शहबाज शरीफ के वकला ये कहते कि हम इन एविडेंसेस से इनकार करते हैं तो फिर ये केस राय साहब आगे चलना था, और ये 1 मिलियन पाउंड जो है ये 2.5 मिलियन तक भी जा सकता था। यानी रकम जो है बढ़ती जाती और डेफेमेशन केस जो आगे निकल जाता। तो लिहाजा ये एक आउट ऑफ द कोर्ट सेटलमेंट करके इस मामले को जो है वो खत्म किया गया। अब राय साहब इसमें एक नुकता अहम ये भी है कि अली इमरान का नाम इस जो एपोलॉजी का लफ्ज भी जो है वो टाइटल में नहीं लिखा गया, करेक्शन और क्लेरिफिकेशन। अली इमरान का नाम नहीं है, राबिया इमरान का नाम नहीं है, नुसरत बेगम का नाम नहीं है, तो इनके नाम क्यों मौजूद नहीं है और फिर ये कहां पर स्टैंड करते हैं। तो मेरा ख्याल ये है कि डेली मेल के ऊपर जिस तरह से कहा जा रहा था कि इनकी जीत हुई है, जीत इनकी कोई नहीं हुई है, बल्कि ये केस जो है आउट ऑफ द कोर्ट जो है वो भी खत्म हो गया है। हाशमी साहब, हमें यह भी बताएं कि डेविड रोज जिन्होंने ये स्टोरी की थी, क्या अब भी वो इसी आउटलेट के साथ काम कर रहे हैं? और अगर वो इस आउटलेट के साथ काम नहीं कर रहे, यानी अगर वो डेली मेल के साथ काम नहीं कर रहे, तो क्या ये वजह भी हो सकती है कि डेली मेल ने इसको आउट ऑफ कोर्ट सेटलमेंट की है इसकी? क्योंकि जाहिर है कि अब डेविड रोज की जो स्टोरी है उसकी ऑनरशिप लेने के लिए उनको ये जो लीगल बैटल है इसकी कॉस्ट अदा करने के लिए शायद वो समझ रहे हों कि हमें इसकी कॉस्ट अदा नहीं करनी चाहिए, अगरचे वो मुतमईन भी हों कि हम ये केस जीत जाएंगे, लेकिन उसके बावजूद हो सकता है कि वो ये समझते हों कि हमें ये लीगल कॉस्ट जो है ये पे नहीं करनी चाहिए। देखिए भाई साहब, जो मैं आपका सवाल समझ पाया हूं ना कि शायद डेली मेल, डेविड रोज चूंकि अब डेली मेल ऑन संडे डेली मेल के साथ मुंसलिक नहीं है, तो अब उन्होंने ये तसव्वुर किया हो कि यार अब इस स्टोरी की जो ऑनरशिप है, गो के ये अखबार की अपनी थी, हमें इसे आगे चलाना चाहिए, क्योंकि कॉस्ट जो है वो मल्टीप्लाई हो रही थी। देखिए कॉस्ट हर हाल में जो है मैटर करती है, और इस बात को कंसिडर किया गया। ये केस मेल और संडे के खिलाफ था, डेविड रोज के खिलाफ नहीं था। आज मेरी डेविड रोज से बड़ी तफसील के साथ बात भी हुई, और कॉस्ट जो फैक्टर था वो यकीनन एक इंतहाई अहम है, क्योंकि मुझे इजाजत नहीं है, कुछ बातें उन्होंने मुझे ऐसी बताई हैं, लेकिन मैं आपको ये जरूर कंफर्म कर रहा हूं कि कॉस्ट एक इंतहाई अहम मैटर है। देखिए 1 मिलियन से 2.5 मिलियन पे चला जाता है मामला। फिर आपको ये भी नहीं भूलना चाहिए कि आपका केस शहबाज शरीफ जो पाकिस्तान के प्राइम मिनिस्टर हैं, नैब कवानीन में किस तरह तब्दीली की गई, पाकिस्तान के अंदर नैब का क्या हाल कर दिया गया, और ये भी आप याद रखें कि पाकिस्तान में नैब कवानीन तब्दील जहां पर किए गए राय साहब, वहां पर विटनेसेस का क्या हाल हुआ। 100 के करीब विटनेसेस थे, उन विटनेसेस का क्या बना, बाकी केसेस के अंदर विटनेसेस का क्या बना, कहां पर मौजूद हैं वो आफ्ताब साहब जिनका जिक्र हम बार बार करते रहे। तो जिनकी हुकूमत है, जो लोग सिस्टम को कंट्रोल कर रहे हैं, शायद इनके लिए पाकिस्तान में जाकर जो एविडेंसेस हैं उनको दोबारा रिकॉर्ड पर लाना, क्योंकि आपको यह भी याद रखना चाहिए कि जो पेपर्स अदालत में पेश किए जाते हैं ना राय साहब,
وہ ایک थ्रू प्रॉपर चैनल उन्हें रिसीव किया जाए, अटेस्टेड कॉपीज हो, तो ये मामला इतना आसान नहीं था. इसलिए मजीद इसका आगे बढ़ना था और मजीद ये कॉम्प्लिकेटेड हो सकता था, मजीद इसमें पैसा खर्च होना था. तो एक बुनियादी वजह हो सकती है, लेकिन ये भी हमें याद रखना चाहिए कि वो टर्म्स एंड कंडीशंस क्या है जिनकी बुनियाद पर आउट ऑफ द कोर्ट सेटलमेंट हुई. मेरी बात हुई है वकला से, तो वो ये कहते हैं कि ये इंतहाई कॉन्फिडेंशियल मैटर है. दो पार्टीज के अलावा किसी को कुछ मालूम नहीं है कि किन शराइत के ऊपर इस केस का मुकम्मका जो है वो कर लिया गया अदालत से बाहर, और किन शराइत के ऊपर यह तय किया गया कि हम इस नुक्ते पर एक करेक्शन जो है वो अखबार में छापेंगे और फिर इस आर्टिकल को जो उतार लिया जाएगा. लेकिन मेरा जो सवाल राय साहब यहां पर ये है, और जो मैं शरीफ खानदान के लिए भी करता हूं, कि अगर शहबाज शरीफ साहब सुरखरू हो गए तो फिर आप राबिया इमरान का नाम क्यों नहीं लेते? इसका मतलब यह हुआ कि राबिया इमरान ने तो कभी केस ही नहीं किया था इस पूरे मामले में. उनका नाम है इसके अंदर, एविडेंसेस मौजूद हैं कि एविडेंस के मुताबिक पैसे आए. नुसरत बेगम का नाम मौजूद है और पैसे उनके अकाउंट में आए, तो उन लोगों ने केस क्यों नहीं किया? इसका मतलब यह हुआ कि वो ये समझते हैं कि उन्होंने ना ही कोई केस किया, ना कोई इसका दिफा किया, ना ही कोई रिप्लाई आया, तो पैसा जो है, जो एविडेंस है, वो उसके मुताबिक इनके अकाउंट में गए और इनके पास इसका कोई जवाब नहीं है. मेरी बड़ी डिटेल के साथ वकीलों से बात हुई और मैंने उनसे ये सवाल किया कि इसका अब ये केस कहां पर स्टैंड करता है और आप क्या अपने एविडेंस से पीछे हट रहे हैं. तो मुझे एक जवाब उन्होंने दिया. उन्होंने कहा कि इरफान, वी हैव द रिकॉर्ड कि बैंक ट्रांजैक्शंस हुई हैं, हमारे पास सबूत मौजूद हैं, हमारे पास बैंक ट्रांजैक्शंस की बैंक स्टेटमेंट्स मौजूद हैं, तो फिर आप उसे कैसे झुटलाएंगे? तो अली इमरान, राबिया इमरान, नुसरत बेगम, ये बाकी जितने कैरेक्टर्स हैं इस खानदान के, इनको ये साबित करना पड़ेगा. तो उनके हवाले से तो कोई चीज नहीं हुई. तो हम ये हम समझ लें कि आज ये जो आउट ऑफ द कोर्ट सेटलमेंट हुई है, इसके बाद वो खानदान के शरीफ फैमिली के बाकी लोग जिनके ऊपर इल्जाम था वो सच साबित हुआ. मेरा ये ख्याल है कि आर्टिकल बेशक आप हटा दें, लेकिन अगर कोई, राय साहब ये बड़ी मैं जिम्मेदारी से कह रहा हूं कि आज इस आर्टिकल को इस फैमिली के हवाले से शहबाज शरीफ को माइनस करके अगर छापा जाए ना किसी भी अखबार के अंदर, तो शायद इनके पास ये सबूत और इनका दिफा करने का जो राइट है वो तो होगा, लेकिन ये दिफा कर नहीं पाएंगे. तो मेरा ख्याल है कि अली इमरान और बाकी फैमिली के जो लोग हैं उनके हवाले से भी. अच्छा, इस केस में जो शहबाज शरीफ पर जो जुर्माना आयद हुआ था इसी केस में, अब उस जुर्माने का स्टेटस क्या है ये बताएं. देखें राय साहब, जुर्माना तो आपको देना पड़ेगा. आपने स्टे मांगा, केस को रोक दिया जाए कि हम इस केस को आगे नहीं बढ़ाना चाहते, और दरखास्त आपने डाली थी, चिट्ठी आपने डाली अदालत के अंदर, आपने बाद में बेशक उसे वापस ले लिया, लेकिन अदालत में डेली मेल के वकील ये कहते हैं कि हमने वकला को जो फीस है, जो प्रेपरेशन पे हमारा वक्त खर्च हुआ, हमारा जो मीटर चल रहा था, उसके पैसे बने, लिहाजा आपको अदा करने पड़ेंगे. तो वो आपको पैसे नहीं छोड़ेंगे, वो आपका लीगल कॉस्ट कहें, जुर्माना कहें, डैमेजेस कहें, हर्जाना कहें, जो मर्जी आप उसे कहें, वो आपको पैसे अदा करने पड़ेंगे. तो ये इस वक्त एक सिचुएशन बनी हुई है इस केस के हवाले से, और मैं ये समझता हूं कि इसका मतलब ये भी हो सकता है कि आउट ऑफ कोर्ट जो सेटलमेंट हुई है उसके पीछे एक मकसद ये भी है कि ये जो तमाम ट्रांजैक्शंस जिनके मुतल्लिक अब डेली मेल ये कह रहा है कि इसके रिकॉर्ड हमारे पास मौजूद थे, अगर ये केस इसी तरह चलता और आउट ऑफ कोर्ट सेटलमेंट ना होती तो ये ट्रांजैक्शन जाहिर है ये पूरा रिकॉर्ड फिर अदालत में जाता और फिर इन रिकॉर्ड्स के मुतल्लिक, इन ट्रांजैक्शंस के रिकॉर्ड्स के मुतल्लिक शरीफ खानदान से सवाल भी होते कि आपके बैरूनी मुल्क में, बैरून ममालिक में ये जो अकाउंट्स थे इनके अंदर ये ट्रांजैक्शंस कैसे होती रहीं, और उन ट्रांजैक्शंस के जरिए जो इनके ऊपर पाकिस्तान के अंदर करप्शन के चार्जेस हैं इनका कलेक्शन निकल सकता था. तो ये जो ट्रांजैक्शंस की डिटेल्स थी बैरून ममालिक में, वो हमें मुख्तसरन बताएं कि वो क्या थी. दिख रहा है साहब, लंदन, बरतानिया में बर्मिंघम शहर एक है, वहां की एक कंपनी है और उस कंपनी को बाकायदा तौर पर इस्तेमाल किया गया. कैश बॉयज थे पाकिस्तान में, पाकिस्तान के गुलबर्ग का एक बैंक अकाउंट इस्तेमाल किया जाता है, वहां से वो पैसा उठाते हैं और फिर उसे डिस्ट्रीब्यूट कर दिया जाता है. फ्रंटमैन बहुत सारे स्टोरी के अंदर मौजूद थे. फिर जो एक्सचेंज कंपनीज हैं उनका मालिक जो पार्टनर था वो इसके अंदर वादा माफ गवाह बन जाता है, पाकिस्तान में नैब की तहवील के अंदर था और बाकायदा तौर पर लिखा गया. अब मामला यहां पर यह है कि जो नून लीग मौक़िफ़ अपनाती है, नून लीग ये कहती है कि ये सब कुछ शहजाद अकबर ने और इमरान खान ने किया
اور انہیں وکٹمائز کیا گیا. اب مسئلہ یہاں پر یہ ہے کہ اگر یہ وکٹمائزیشن ان کے کہنے پر کی گئی ہے تو آپ برطانیہ کی عدالتوں پر ان پہ کیس کر دیں کہ ان کے کہنے پر جو یہاں کا اخبار جو ہے اس نے سب کچھ کیا, عدالتیں آپ کے سامنے موجود ہیں, آپ یہ سب کچھ کر سکتے ہیں, لیکن اس کا جواب کون دے گا؟ یعنی ان کے خاندان کے اکاؤنٹس میں جو پیسے آ رہے ہیں جا رہے ہیں, اس کا جواب کون دے گا؟ ان کی آمدن کیا ہے, اور اقتدار سے پہلے آمدن کیا تھی, اقتدار کے بعد آمدن کیا ہے, اور گھر کے افراد کے اکاؤنٹس کو کیوں استعمال کیا گیا؟ میں تو رائے صاحب اس کے اوپر بڑی ذمہ داری سے آپ کو یہ کہہ رہا ہوں کہ اگر شہباز شریف کو اس میں سے مائنس کر دیں, اس پوری سٹوری میں سے, اس سٹوری کو دوبارہ چھاپا جائے, دوبارہ ری رائٹ کیا جائے, اور پھر ہم دیکھیں گے کہ یہ ثبوت جو ہے وہ کس طرح سے سامنے لے کر آتے ہیں, کس طرح سے خاندان کا جو ہے وہ ڈیفینڈ کیا جا سکتا ہے. کیونکہ ان کا موقف یہ تھا کہ جو ڈیلی میل نے لکھا کہ شہباز شریف چونکہ وزیر اعلیٰ تھے, اقتدار میں تھے, تو انہوں نے اپنا اثر و رسوخ جو استعمال کیا, اور ان کا داماد بھی ہے, تو اس سے ایک کنیکشن جو ہے وہ بلڈ اپ کیا جا رہا تھا. اب چلیں شہباز شریف کو اگر ہم مائنس پیس کیس میں سے کر دیں, دنیا کی کوئی طاقت ان کو سرخرو نہیں کر سکتی. چونکہ راجہ صاحب آپ کے اکاؤنٹ میں 10,000 پاؤنڈ آئے نا تو آپ سے سوال کیا جائے گا, میرے اکاؤنٹ میں 5,000 پاؤنڈ آئے تو مجھ سے پوچھا جائے گا. میں یہ نہیں کہہ سکتا کہ میرے اکاؤنٹ میں پیسے کون ڈالتا رہا اور میں خاموش ہو جاؤں. اس کو انتہائی ٹیکنیکل گراؤنڈ سے جو ہے, وکیلوں کا کام یہی ہوتا ہے کہ آپ دنیا کی سب سے مہنگی ترین کارٹر اینڈ رک فرم کو آپ نے اس لیے نہیں انگیج کیا تھا. اور میں آپ کو ایک اور بھی بات بتاؤں راجہ صاحب, 1 ملین پاؤنڈ کا مطلب ہے کہ پاکستانی کتنے پیسے بن جاتے ہیں. 1,00,000 پاؤنڈ کا مطلب یہ ہوا کوئی 2.5 کروڑ, اور 10 لاکھ پاؤنڈ کا مطلب یہ ہوا کہ کوئی 13-14 کروڑ آپ کے بن جائیں گے. تو اس خاندان کے لیے 13-14 کروڑ خرچ کر کے, حالانکہ اتنے خرچ نہیں ہوئے ہوں گے, اگر وہ پولیٹیکلی اپنے آپ کو دوبارہ زندہ کر لیں عوام کے درمیان جانے کے لیے, تو میرا خیال ہے کہ یہ سودا گھاٹے کا نہیں ہے. اور دوسری بات آپ کو یہ بھی یاد رکھنی چاہیے رائے صاحب کہ جب شہباز شریف کا بیٹا حمزہ شہباز باہر آیا تھا نا, تو ان دنوں انہوں نے کیس کیا تھا برطانیہ میں, تو پہلا جملہ اس نے کیا کہا تھا کہ آج ہم نے ڈیلی میل کو عدالت میں لے گئے. یعنی پولیٹیکلی ایک مائلیج حاصل کرنے کے لیے سب کچھ کیا گیا ہے, لیکن اگر یہ ایویڈنسز چلتے آگے کیس بڑھتا تو رابعہ عمران, علی عمران اور خاندان کے جو باقی لوگ ہیں ان کے لیے اس کا دفاع کرنا میرا خیال ہے کہ ناممکن ہو جاتا. اچھا صاحب, ایک تو خان صاحب نے جو جنرل باجوہ کے حوالے سے ہم نے خبر اپنے اس پلیٹ فارم سے بریک کی تھی, اس کے حوالے سے ایک ریئیکشن آیا اور انہوں نے تصدیق بھی کی ہے اس خبر کی جو دعوے کیے جا رہے تھے. اور پھر خان صاحب نے مزید کیا کہا ہے, میں کچھ چیزیں رکھ دیتا ہوں پروگرام میں. خان صاحب یہ کہتے ہیں کہ سلیمان شہباز کی واپسی NRO2 کا حصہ ہے. نیب پہلے بھی اسٹیبلشمنٹ کے ماتحت تھی, صرف کمزوروں پر ہاتھ ڈالتی رہی. اور پھر انہوں نے یہ بھی کہا, یہ بڑی جو ہماری خبر ہے اس کا یہ حصہ ہے جس کے اوپر یہ پورا کا پورا ایک پاکستان کا میڈیا بات کر رہا ہے. ہم نے یہ خبر جو ہے وہ ٹھیک 36 گھنٹے پہلے دے دی تھی. اس میں یہ کہتے ہیں کہ جنرل باجوہ کو باس نہیں کہا, نئے آرمی چیف کو پرانے آرمی چیف کی پالیسیوں کو لے کر نہیں چلنا چاہیے, اور جنرل فیض کو آرمی چیف بنانے کا کبھی نہیں سوچا تھا. ان کے خلاف پروپیگنڈا کیا جا رہا ہے. ان پر حملے کا منصوبہ 2.5 ماہ پہلے بنایا گیا, پلاننگ کے ذریعے آڈیو ریلیز کی گئی. جب وہ اقتدار میں آئے تو ہر قسم کا مافیا تھا, مگر وہ ان کے خلاف ایکشن نہیں لے سکے. معاشرہ اس وقت تک تگڑا نہیں ہوتا جب تک انصاف نہ ہو. پرویز الہی نے مجھ پر مکمل اعتماد کیا, جیسا میں چاہوں گا ویسا کریں گے. اور پھر انہوں نے یہ بھی کہا کہ جلدی ملک کے اندر انتخابات ہوں گے, آپ جا کر تیاری کریں, کیونکہ ان کی اراکین کچھ جو اسمبلی ہے ان سے ملاقات بھی ہوئی. رائے صاحب, ایک تو خبر کی تصدیق بھی ہو گئی اور نئے آرمی چیف کے لیے ایک پیغام بھی ہے, کنٹینیوٹی کی بات کی جا رہی ہے. لیکن یہ جو دعویٰ کیا گیا میرے لیے یہ امپورٹنٹ اس لیے ہے کیونکہ ہم نے اسی پلیٹ فارم پر بیٹھ کر اپنے سننے والوں کے سامنے یہ خبر رکھی تھی کہ دعوے کیے جا رہے ہیں, کچھ لوگوں کو ایکٹیو کیا گیا ہے عمران خان کے حوالے سے, اور ایک خاص قسم کا جو ہے وہ بیانیہ بنایا جا رہا ہے. لیکن خان صاحب نے یہ جو دعویٰ تھا اس کی مکمل طور پر جو ہے اسے ایک جھوٹا قرار دیا. دیکھیں عاشق صاحب, ایک تو جنرل قمر جاوید باجوہ نے عمران خان صاحب کے متعلق 2-3 نئے دعوے کیے ہیں. یہ تینوں دعوے عوام کے سامنے, اپنے ویورز کے سامنے رکھتے ہیں, اور پھر 2 تلخ حقائق بھی بیان کریں گے. ایک تو ہاشمی صاحب, مجھے PTI کے ٹاپ سورسز نے یہ بھی بتایا ہے کہ ہمارا جو پروگرام ہے یہ جس طرح سے مختلف حلقوں میں, مختلف اداروں میں
اور اعلیٰ ترین شخصیات کے پاس ہمارے پروگرام کے کلپس جاتے ہیں اور ہمارے پروگرام کی ریکارڈنگ جاتی ہے، ایسے ہی عمران خان صاحب کے پاس بھی ہمارے اس پروگرام کے کلپس جاتے ہیں اور ہمارے اس پروگرام کی ریکارڈنگ جاتی ہے۔ تو اسی وجہ سے ہم نے اس پلیٹ فارم پر جو خبر دی تھی اس پر پھر عمران خان صاحب نے تصدیق کرتے ہوئے ریئیکٹ کیا، یعنی یہ بات عمران خان صاحب تک بھی پہنچی کہ جنرل قمر جاوید باجوہ نے کیا موقف اپنایا تھا عمران خان صاحب کے متعلق، اور پھر عمران خان صاحب نے اپنا موقف دیا۔ اب ہاشمی صاحب جنرل قمر جاوید باجوہ کے قریبی ذرائع سے، یا آپ یہ کہہ سکتے ہیں کہ جنرل قمر جاوید باجوہ کی اپنی طرف سے ہی 2-3 اور دعوے کیے گئے ہیں۔ ان میں سے ایک دعویٰ تو یہ کیا گیا ہے جو کہ ارشد شریف صاحب کی شہادت کے متعلق ہے۔ اب اس دعوے میں جنرل قمر جاوید باجوہ کے جو قریبی ذرائع ہیں وہ یہ کہتے ہیں کہ ارشد شریف صاحب کی جب شہادت ہوئی تو اس کے حوالے سے ARY کے جو مالک ہیں سلمان اقبال صاحب، انہوں نے جنرل قمر جاوید باجوہ کو سب سے پہلے کال کی تھی، اور جنرل قمر جاوید باجوہ کو سب سے پہلے کال کر کے ارشد شریف صاحب کی شہادت کے حوالے سے آگاہ کیا تھا۔ اسی طرح اس دعوے میں یہ بھی کہا گیا کہ یہ کال کوئی رات کو 12:50 کے بعد آئی تھی، یعنی جس رات کو ارشد شریف صاحب کو شہید کیا گیا اس رات 12:50 کے بعد سلمان اقبال صاحب کی کال جنرل باجوہ کے دعوے کے مطابق اور ان کے قریبی ذرائع کے دعوے کے مطابق جنرل باجوہ کو آئی تھی۔ اب ہاشمی صاحب سلمان اقبال صاحب کے متعلق جاننے والے جانتے ہیں، اور اسلام آباد میں بیٹھے ہوئے صحافی بھی جانتے ہیں کہ انہوں نے اپنی جانب سے ارشد شریف صاحب کی بڑی مدد کی کوشش کی تھی۔ انہوں نے یہ بھی کوشش کی تھی کہ ارشد شریف صاحب کو پاکستان سے ایک سیف ایگزٹ مل جائے، اور ان کی فیملی کو بھی انہوں نے مشکل وقت میں سپورٹ کیا، اور خود اس وقت ان کی فیملی یہ کہتی ہے، ان کا باقاعدہ آن ریکارڈ یہ سٹیٹمنٹ آیا ہے کہ سلمان اقبال صاحب نے ہماری بڑی مدد کی۔ لیکن بہرحال جنرل قمر جاوید باجوہ کا دعویٰ یہ ہے کہ پہلی اطلاع ان کو سلمان اقبال صاحب سے ملی تھی۔ اس کے بعد جنرل قمر جاوید باجوہ کا جو دوسرا دعویٰ ہے وہ یہ ہے کہ میں نے عمران خان صاحب کو، جو ان کا 3.5 سال کا ٹینیور تھا، اس کے اندر صرف 2 شخصیات کو ریکمینڈ کیا کہ ان 2 شخصیات کو آپ عہدے دیں اور کیبنٹ میں شامل کریں، اور جنرل قمر جاوید باجوہ ان دونوں شخصیات کا نام بھی بتاتے ہیں اپنے ذرائع سے، اور یہ کہتے ہیں کہ ایک تو معید یوسف کو جو کہ نیشنل سیکیورٹی ایڈوائزر بنے تھے، ان کو میں نے ریکمینڈ کیا تھا کہ وہ نیشنل سیکیورٹی ایڈوائزر بنے، اور اسی طرح پھر بریگیڈیئر اعجاز شاہ کو وزیر داخلہ بننے کے لیے یہ میری ریکمنڈیشن تھی، اور وہ یہ دعویٰ بھی کرتے ہیں کہ یہ جو تعیناتیاں تھیں یہ ریاستی مفاد سے جڑی ہوئی تھیں۔ یہ اگین جنرل قمر جاوید باجوہ کا دعویٰ ہے۔ اب ہاشمی صاحب معید یوسف کو جب لگایا گیا تھا نیشنل سیکیورٹی ایڈوائزر، اس پر بڑی تنقید بھی ہوئی تھی، کیونکہ معید یوسف ظاہر ہے کہ بہت عرصہ تک امریکہ میں مقیم رہے، امریکی تھنک ٹینکس کے لیے کام کرتے رہے، اور معید یوسف صاحب جو ہیں ان کا ٹریک ریکارڈ پیچھے یہ تھا کہ وہ عموماً ان کے متعلق تاثر یہ تھا کہ وہ پاک فوج کے حوالے سے کوئی بہت پازیٹیو قسم کے کامنٹس غیر ملکی چینلز کو انٹرویو دیتے ہوئے نہیں کرتے تھے۔ ان کا جو تھنک ٹینک تھا اس حوالے سے بھی پاک فوج کے متعلق اور ریاست پاکستان کے متعلق کوئی بہت پازیٹیو آپ یہ کہہ سکتے ہیں پاکستان کی پروجیکشن نہیں ہوتی تھی۔ اسی وجہ سے معید یوسف کے خلاف ایک سینٹیمنٹ پایا جاتا تھا جب ان کو نیشنل سیکیورٹی ایڈوائزر بنایا گیا۔ بہرحال اب جنرل قمر جاوید باجوہ نے کہا ہے ان کے اپنے قریبی ذرائع کے موقف سے کہ یہ صرف 2 شخصیات تھیں جن کو میں نے ریکمینڈ کیا تھا، اور اعجاز شاہ کو ریکمینڈ کرنے کی وجہ یہ تھی کہ ان کا پیچھے ایک انٹیلیجنس کا بیک گراؤنڈ بھی تھا۔ اب اس کے بعد جنرل قمر جاوید باجوہ ایک تو ارشد شریف صاحب کے حوالے سے یہ دعویٰ کرنے کے بعد، اور 2 شخصیات کا دعویٰ اس لیے انہوں نے کیا کہ یہ تاثر دیا جا سکے کہ انہوں نے کوئی علیم خان کو ہٹوانے کے لیے زور نہیں لگایا تھا، یا کوئی حکومت کے اندر زیادہ تبدیلیاں کروانے کے لیے کوئی زیادہ زور نہیں لگایا تھا۔ اب اس کے بعد ایک اور موقف جو ذرائع سے سامنے لایا گیا ہے وہ جنرل قمر جاوید باجوہ کی برطرفی کے متعلق ہے، یعنی وہ وقت جب عمران خان صاحب کے متعلق یہ اطلاع پھیلی کہ انہوں نے وفاقی کابینہ کے ہنگامی اجلاس میں جنرل قمر جاوید باجوہ کو برطرف کر دیا۔ اور ہاشمی صاحب چونکہ میں اسلام آباد میں صحافت کرتا ہوں اور میری پوری ٹیم ان واقعات کی کوریج کر رہی تھی، تو اس وقت اسلام آباد میں
یہ اطلاع ایسی تھی کہ اس کا بڑا زور تھا اور کسی جگہ سے اس کی تردید نہیں آ رہی تھی۔ اب ایک طرف تو جنرل قمر جاوید باجوہ یہ کہتے ہیں کہ میں نے اعظم خان کو، جو عمران خان صاحب کے پرنسپل سیکرٹری تھے، ان کو کال کر کے یہ کہہ دیا تھا کہ میں استعفیٰ دینا چاہتا ہوں اگر عمران خان صاحب میری بات نہیں مانتے جنرل فیض حمید کے حوالے سے، اور اگر وہ ڈی جی آئی ایس آئی جنرل ندیم انجم کے حوالے سے میری بات نہیں مانتے تو میں استعفیٰ پیش کرنا چاہتا ہوں۔ لیکن دوسری جانب جب جنرل قمر جاوید باجوہ کی برطرفی کی خبر پھیلی تو اس وقت اسلام آباد ہائی کورٹ آدھی رات کو کھل گئی۔ اب جنرل باجوہ کا یہ موقف سامنے آیا ہے کہ مجھے نہیں معلوم کہ اسلام آباد ہائی کورٹ اس رات کو کیوں کھلی تھی، یہ مجھے نہیں معلوم۔ یہ جنرل قمر جاوید باجوہ کا موقف سامنے آیا ہے، اور اس طرح کا بھی ایک آپ کہہ لیں موقف سامنے آیا ہے کہ عمران خان صاحب نے جب میرے ساتھ ان کا ایک ورکنگ ریلیشن شپ تھا تو اس دوران کئی ایسے آپ یہ کہہ لیں کہ جنرل قمر جاوید باجوہ کے موقف کے مطابق کئی ایسے معاملات تھے جہاں پہ عمران خان صاحب نے اپنی کمٹمنٹ پوری نہیں کی۔ لیکن ہاشمی صاحب، اب اس معاملے پر عمران خان صاحب کا اگر آپ رد عمل دیکھیں تو عمران خان صاحب نے تو بڑے واضح الفاظ میں یہ بتایا کہ انہیں سول انٹیلیجنس ذرائع سے یہ معلومات ملی تھیں اور اس کے واقعاتی شہادتیں بھی موجود ہیں۔ جو عمران خان صاحب بات کر رہے ہیں اس میں وزن اس لیے ہے کہ اس کی واقعاتی شہادتیں بھی موجود ہیں۔ تو عمران خان صاحب کا موقف یہ ہے کہ مجھے یہ انٹیلیجنس انفارمیشن ملی تھی ایک سول انٹیلیجنس آفیسر کی جانب سے کہ جنرل قمر جاوید باجوہ کے نون لیگ سے رابطے ہیں، اور پھر جب مجھے یہ انٹیلیجنس رپورٹ ملی اس کے بعد ہی نواز شریف نے اپنے بیانیے سے یو ٹرن لیتے ہوئے جنرل قمر جاوید باجوہ کی ایکسٹینشن کی حمایت کا اعلان کر دیا، اور اس پر پورا پاکستان بھی حیران تھا۔ مجھے خود مسلم لیگ نون کے ایک بہت ایسے وزیر جو کہ آپ یہ کہہ لیں کہ شہباز شریف کے پہلے بہت قریب تھے، پھر بعد میں میاں نواز شریف کے قریب ہو گئے، انہوں نے کہا کہ میں نے سوال کیا تھا میاں نواز شریف سے کہ یہ جو آپ جنرل باجوہ کی ایکسٹینشن کی حمایت کر رہے ہیں اس کے پیچھے کیا ہے؟ اس سے تو ہمارا پورا بیانیہ مر جائے گا، ہمیں بڑی تنقید کا سامنا کرنا پڑے گا۔ لیکن میاں نواز شریف نے اس وقت مجھے خاموش کروا دیا تھا۔ تو اس کا مطلب یہ ہے کہ اس وقت بھی پس پردہ کوئی ڈیل چل رہی تھی، ورنہ میاں نواز شریف اتنا بڑا یو ٹرن کیوں لیتے؟ تو بہرحال اب جنرل قمر جاوید باجوہ مختلف ذرائع سے اس طرح کی خبریں سامنے لانے کی کوشش کر رہے ہیں، لیکن اس میں جو اہم ترین پوائنٹ ہے ہاشمی صاحب وہ یہ ہے کہ جب جنرل قمر جاوید باجوہ کے پاس اس طرح کی خبریں پھیلانے کے لیے ریاستی وسائل بھی دستیاب تھے، ان کے پاس آئی ایس پی آر کا فورم بھی تھا، اور اسی طرح آئی ایس پی آر کا جس طرح سے باقی سوشل میڈیا سیلز ہیں باقی جماعتوں کے، تو ایک آئی ایس پی آر کا بھی سوشل میڈیا سیل ہے، تو اس وقت تو وہ عمران خان صاحب اگر کچھ غلط بات کر رہے تھے تو اس کو کاؤنٹر کرنے کی کوشش کر سکتے تھے۔ لیکن ہاشمی صاحب، جب جنرل قمر جاوید باجوہ آرمی چیف تھے تب بھی ان کے بیانیے پر پاکستانی قوم نے یقین نہیں کیا۔ پاکستانی قوم نے عمران خان صاحب کے بیانیے پر یقین کیا، کیونکہ عمران خان صاحب کے بیانیے کی حمایت میں اور اس کو سچا ثابت کرنے کے لیے واقعاتی شہادتیں موجود تھیں۔ پھر خان صاحب نے یہ کہا کہ میرے پاس کم سے کم 2 اتحادی ایسے تھے جنہوں نے مجھے بتایا کہ ہم مجبور ہیں آپ کے خلاف ووٹ دینے کے لیے، کیونکہ بظاہر تو فوج یہ کہہ رہی ہے کہ ہم نیوٹرل ہیں، لیکن ہمیں یہ پیغامات دیے جا رہے ہیں کہ آپ پی ڈی ایم کی جانب چلے جائیں۔ اب ایک اور خبر لانچ کروائی گئی ہے، اور وہ خبر یہ لانچ کروائی گئی ہاشمی صاحب کہ ایم کیو ایم نے بھی جنرل قمر جاوید باجوہ کو فون کیا تھا اور ان سے پوچھا تھا کہ ہم کس جانب جائیں، تو ایم کیو ایم کو جنرل قمر جاوید باجوہ نے کہا کہ آپ کی مرضی ہے، آپ جدھر مرضی چلے جائیں۔ اتنے بولے بادشاہ جنرل قمر جاوید باجوہ اس وقت بنے ہوئے تھے۔ یعنی اگر آپ کہتے ہیں کہ ہم نے 1.5 سال پہلے، یہ فیب 2021 کی بات کرتے ہیں جنرل قمر جاوید باجوہ، کہ ہم نے اس وقت غیر سیاسی ہونے کا فیصلہ سیاست سے الگ ہو گئے۔ اگر آپ نے فیب 2021 میں یہ فیصلہ کر لیا تھا اور عمران خان صاحب کو آگاہ کر دیا تھا کہ فوج غیر سیاسی رہے گی، تو پھر ہاشمی صاحب 1 سال 2 مہینے کے بعد 14 ماہ کے بعد یہ کس طرح ہو سکتا ہے کہ ایم کیو ایم پھر آپ سے رابطہ کرے اور آپ سے پوچھے کہ ہم نے کیا کرنا ہے؟ چودھری پرویز الہی آپ سے رابطہ کریں اور آپ سے پوچھے کہ آپ نے کیا کرنا ہے۔ اس کا مطلب ہے کہ ان 14 ماہ میں آپ غیر سیاسی نہیں تھے۔ اگر آپ غیر سیاسی ہوتے، اگر آپ نے عمران خان صاحب کو یہ پیغام پہنچایا ہوتا، تو اس کا مطلب یہ ہے کہ آپ عمران خان صاحب کے اتحادیوں کو بھی یہ پیغام پہنچا چکے ہوتے۔ تو وہ کیوں آپ کو بار بار کال کر رہے تھے؟ وہ اسی وجہ سے کال کر رہے تھے کہ وہ آپ سے کوئی ڈائریکٹیوز لینا چاہتے تھے
ان کو پتا تھا کہ آپ غیر سیاسی نہیں ہیں. تو اس وجہ سے ہاشمی صاحب مائی باپ دسو کرنا کی وہ یہ کہہ رہے تھے. جی ہاں. اور پھر وہ ظاہر ہے کہ مائی باپ نے جو کچھ بتایا ایم کیو ایم کو تو ایم کیو ایم نے وہی کیا, بلوچستان عوامی پارٹی نے وہی کیا. پھر یہ ایک کور اپ کے لیے, کیونکہ چودھری پرویز الہی نے بھی آخری وقت میں, بالکل آخری وقت میں جب عمران خان صاحب نے ان کو وزارت اعلیٰ کی آفر کی تو اس وقت انہوں نے آصف علی زرداری کے ساتھ اپنی ڈیل توڑی تھی, ورنہ پرویز الہی بھی ان کے ساتھ مل گئے تھے. اور چودھری شجاعت حسین بھی آپ کو پتا ہے کہ کس طریقے سے انہوں نے پی ڈی ایم کی حمایت کر کے, طارق بشیر چیمہ نے پی ڈی ایم کی حمایت کر کے, اور یہ طارق بشیر چیمہ تو پارلیمنٹ کے فلور پر عمران خان صاحب کو عظیم لیڈر قرار دیتے تھے اور پی ڈی ایم کو کرپٹ ترین جماعت قرار دیتے تھے. تو یہ کوئی نہ کوئی تو ہاشمی صاحب پیچھے کوئی کرشماتی چھڑی چل رہی تھی جس نے ان مختلف نظریات کے لوگوں کو ایک جگہ اکٹھا کر دیا, جو ایک دوسرے کو گالیاں دیتے تھے, ایک دوسرے کو کرپٹ قرار دیتے تھے, لٹیرا چور قرار دیتے تھے. ان کو عمران خان صاحب کے خلاف اکٹھا کر دیا. تو جنرل قمر جاوید باجوہ اب جو ذرائع سے اس طرح کی خبریں سامنے لا رہے ہیں, اس سے کوئی فرق نہیں پڑے گا عمران خان صاحب کی مقبولیت پر, کیونکہ عمران خان صاحب کی مقبولیت اس وقت کم نہیں کی جا سکی جب جنرل قمر جاوید باجوہ حاضر سروس آرمی چیف تھے. بہت شکریہ صاحب. ویورز یہ آج کا دو ٹوک تھا. اپنے کمنٹس ضرور بھیجیے گا. چینل کو سبسکرائب کرنا مت بھولے. مجھے اور ابراہیم رائے صاحب کو اجازت دیجیے. اللہ نے کے بعد.